I just felt happy coming to a new station, naya station, nayi gas. You know, like it felt kind of cool coming to a new station. السلام علیکم ناظرین, میں ہوں آپ کی میزبان نروسا خان اور آپ دیکھ رہے ہیں ڈیلی پاکستان. یور آئل اللہ چوک جوہر ٹاؤن میں موجود ہوں اور یہاں پہ آج قرآن دازی ہے اور اس کے علاوہ لوگوں سے ویوز لیے جا رہے ہیں کہ ان کا یور آئل پہ ایکسپیرینس کیسا رہا اور ان کے اس حوالے سے کیا ویوز ہیں. اس کے علاوہ یہاں کے آئل میں اور باقی برانڈس کے آئلس میں کتنا ڈفرینس ہے, کس حوالے سے مختلف ہے, اور اس کے علاوہ چونکہ آج قرآن دازی ہے تو قرآن دازی میں کیا کچھ ہوگا یہ بھی ہم آپ کو بتائیں گے. اور یہ کچھ کینڈیز وغیرہ بھی پڑی ہیں تو اس حوالے سے بھی ہم جانیں گے کہ یہ کینڈیز ان کو دی جائیں گی. اور یہ ایک وال ہے اور اس وال پہ لوگ اپنے ویوز شیئر کریں گے تو وہ بھی ہم آپ کو دکھائیں گے. آئیے میرے ساتھ. سر آپ یورو آئل پہ آئے ہیں تو کیسا ایکسپیرینس رہا؟ بہت اچھا ایکسپیرینس, میں نیٹ پہ دیکھا ہے, نیٹ پہ دیکھ کے میں یہ سرچ کرتا ہوں یہاں پہ میں آیا ہوں اور ٹوٹل آیا ہے. اچھا, نیٹ پہ سرچ کیا تھا, کس حوالے سے, کیسے سرچ؟ ڈیلی پاکستان کے ہی چینل پہ دیکھا تھا اور میں نے اس پہ دیکھ کے میں یہاں پہ سرچ کرتا ہوا آیا ہوں صرف. تو یہاں پہ جو سروسز ہیں کیسی لگی؟ بہت اچھی. آپ نے ابھی ہارٹ کا ایموجی لگایا ہے تو یورو آئل کے بارے میں کیا فیلنگز ہیں اس وقت؟ بہت اچھی, ٹھیک ہے, 1 لیٹر فیول مل گیا ویسے فری کا. ارے واہ, کانگریچولیشن. تھینک یو. تو یہاں کا اسٹاف اور یہاں کی جو سروسز ہیں؟ کوآپریٹیو ہے. السلام علیکم. السلام علیکم, کیا نام ہے آپ کا؟ سعد. سعد, آپ نے یہاں پہ ایموجی کون سا والا لگایا؟ ہیپی فیس. ہیپی فیس, تو ہیپی فیس کیوں لگایا؟ آئی جسٹ فیلٹ ہیپی کمنگ ٹو اے نیو اسٹیشن, نیا اسٹیشن, نئی گیس. یو نو لائک اٹ فیلٹ کائنڈ آف کول کمنگ ٹو اے نیو اسٹیشن. اوکے, تھینک یو. اس پاور پیٹرول پمپ پہ ہم ریگولر کسٹمر بن چکے ہیں. پہلے ہم ٹوٹل اور شیل کو یوز کرتے تھے, آج سے ہم یورو یوز کر رہے ہیں. بلکہ جب سے یہ اوپننگ ہوئی ہے اس دن سے ہم یورو یوز کر رہے ہیں. سر آپ نے ابھی اسمائلی ایموجی لگایا ہے. جی بالکل. آپ کا یورو آئل کے ساتھ ایکسپیرینس کیسا؟ یہ میرا سیکنڈ ایکسپیرینس ہے, بہتر ہے پہلے سے. پہلے سے بہتر ہے, باقی پمپ کی نسبت مجھے بہتر لگا. ناظرین, اس وقت میرے ساتھ برانڈ مینیجر سمیحہ رضوی موجود ہے. سمیحہ رضوی سے جانتے ہیں آج کی ایکٹیویٹی کے بارے میں اور یورو آئل کے بارے میں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جو ایکٹیویٹی یہاں پہ ہو رہی ہے اس کے بارے میں ہمارے ناظرین کو بتائیں کہ کیا چل رہا ہے آج. ہم لوگ آج کسٹمرز کا انگیج کر رہے ہیں, سو وی سیلیبریٹنگ اے کسٹمر منتھ. ہم مہینے کے ہر دوسرے تیسرے دن یہ ایکٹیویٹی کر رہے ہیں. کسٹمرز کو لکی ڈرا کے تھرو ہم لوگ فری فیول دے رہے ہیں. بائکس کو 1 لیٹر فری فیول مل رہے ہیں, جو کارز ہیں ان کو 2 لیٹر فری فیول دے رہے ہیں. باقی آبویسلی گیو اویز وغیرہ, پروموشنل آئٹمس وغیرہ ہم ساتھ ساتھ دے رہے ہیں. وی وانٹ کہ یہ لوگ بار بار ریپیٹ وزٹس کریں ہمارے اسٹیشن پہ, بیکاز آور اسٹیشن ڈیفینیٹلی پرووائڈز دا بیسٹ سروسز. یور آئل اور باقی برانڈس میں کیا ڈفرینس؟ پیورلی کسٹمر ایکسپیرئنس. ہم لوگ چاہتے ہیں ایک کسٹمر یا کوئی گاڑی یا کوئی بائکر, کوئی رکشے والا یہاں آتا ہے, یہاں سے جب ایگزٹ پہ نکلے تو اس کے منہ پہ ایک اسمائل ہو اور وہ ریفریش ہو کے نکلے. ہمارے لیے کسٹمر ایکسپیرئنس از ایوری تھنگ. اس کے نہ اس چیز پہ ہم کمپرومائز نہیں کرتے, کوالٹی اور کوانٹٹی پہ ہم کمپرومائز نہیں کرتے ہیں. اچھا, دوسرا لوگ لوکیشنس کے بارے میں بھی یہاں پہ وہ پوچھ رہے ہیں تو ہمارے ساتھ تھوڑا سا لوکیشن بھی شیئر کرتے ہیں. سو ہماری جو ویب سائٹ ہے www.euro.com.pk, وہاں پہ ہم لوگوں نے ساری جتنی ہماری ریٹیل سائٹس ہیں ان سب کا ڈیٹا ڈالا ہوا ہے. وہاں پہ آپ گوگل میپس کے تھرو لوکیٹ کر کے, نیویگیٹ کر کے وہاں پہنچ سکتے ہیں. بٹ ہم لوگوں نے لاہور کی پہلی سائٹ ہے یہ. اس کے علاوہ ہم نے گجرات میں کھولے ہوئے ہیں, ساہیوال, سرگودا, راولپنڈی, ان ساری جگہوں پہ ہماری سائٹس ہیں مین سٹیز میں. فرسٹ ٹائم پاکستان میں, میرے خیال سے فرسٹ ٹائم یہ پیٹرول پمپ ہے تو ایکسپیرینس بہتر ہے, اسٹاف بھی بہتر ہے تو اچھا فیل ہوا. یہاں ابھی آپ نے یہاں پہ اسٹیکر لگایا ہے لائک کا, تو یورو آئل کے ساتھ آج کا آج کون سا ایکسپیرینس ہے؟ میرا سیکنڈ ایکسپیرینس ہے آج, تو فرسٹ ٹائم بھی ایکسپیرینس بہت اچھا رہا ہے میرا, سیکنڈ ایکسپیرینس بھی ماشاء اللہ بہت اچھا رہا ہے. لوگ یہاں پہ دھڑا دھڑا آ رہے ہیں اور اپنے ویوز شیئر کر رہے ہیں وال پہ, اور کسی نے ہارٹ, کسی نے لائک, تو کسی نے اسمائل دی ہوئی ہے. اور یہاں کی ایکٹیویٹی کے بارے میں بھی ہم نے آپ کو بتایا اور سمیحہ نے بھی بڑی ڈیٹیل سے آپ کو بتایا. تو یہ ایکٹیویٹی اور یورو آئل سے جڑے رہیے کیونکہ یہ ایکٹیویٹی وقتاً فوقتاً ڈے بائی ڈے ہوتی رہے گی. تو اسی کے ساتھ اپنی میزبان عروسہ خان کو اجازت دیجیے, دیکھتے رہیے ڈیلی پاکستان. اللہ حافظ.